السلام علیکم، آپ سب کیسے؟ امید ہوگا آپ سب اچھے ہوں گے، سوستھ ہوں گے۔ دوستو میں ابھی موجود ہوں القسیم بریدہ، جس جگہ میں ابھی کھڑا ہوں یہ القبیب کے اندر پڑتا ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے دوستو، یہاں افطاری کا پروگرام رکھا جاتا ہے، تو میں یہاں آیا ہوں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے یہاں کس طرح کا انتظام ہوتا ہے۔ دوستو یہ محمد کا شہر ہے، اور محمد کے شہر میں کوئی بھوکا نہ رہے، اس کی وجہ سے سعودی لوگ خاص انتظام رکھتے ہیں اور خاص دھیان رکھتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا اچھا ترتیب ہے، اور سب کو ایک ایک پارسل دیا جا رہا ہے، ایک ایک کر کے لوگ آ رہے ہیں اور لے کے جا رہے ہیں۔ خاص طور سے رمضان کے مہینے میں سعودی لوگ بہت مدد کرتے ہیں لوگوں کو۔ چلیے آپ لوگوں کو اندر بھی دکھاتا ہوں۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں پورا پارسل ادھر پیک ہوا ہے، اور یہیں صبح سے کھانا تیار ہوتا ہے، افطاری تیار ہوتا ہے۔ پوری ٹیم یہاں خدمت میں 24 گھنٹہ لگے رہتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے لمبی لائن ہے، اور یہ پارسل اس لیے دیا جاتا ہے تاکہ لوگ اپنے اپنے حساب سے جس کو جب ٹائم ملے اس وقت افطاری کر لیں۔ رمضان مہینہ بہت پاک مہینہ ہوتا ہے، اس میں ہر ایک انسان کو مدد کرنا چاہیے، آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے، اور سعودی لوگ خاص طور سے رمضان کے مہینے میں ایک دوسرے کو مدد کرتے ہیں اور مدد پہنچاتے ہیں، اور یہ سب کام بہت اچھا کام ہوتا ہے۔ اور جو لوگ انڈیا پاکستان سے لوگ آئے رہتے ہیں یہاں کام کرنے کے لیے، کسی وجہ سے وہ لوگ پھنس جاتے ہیں یا ان کو کسی چیز میں پھنسا دیا جاتا ہے، تو ان لوگوں کو بھی 20 رمضان کے بعد میں ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ الحمدللہ یہ بھی بہت اچھا کام ہوتا ہے۔ دوستو رمضان مہینہ، تو دوستو ادھر پانی مل رہا ہے، دو دو تین تین بوتل ایک پارسل میں رکھ دیا جا رہا ہے، اور دیکھیے دوستو کتنا چہرے پر مسکان ہے اور خوشی ہے لوگوں کو مدد کرنے میں۔ دوستو میں بتا دوں، یہ القبیب کے اندر پڑتا ہے، اور یہ سونا مارکیٹ ہے، سونا مارکیٹ کے بغل میں ہی یہ مسجد ہے، اسی کے پیچھے پارسل دیا جاتا ہے۔ آپ لوگ بھی اگر جانکاری نہیں ہے تو دوستو ویڈیو کے مادھیم سے آپ کو میں بتا دیا ہوں، یہاں آئیے۔ اور یہ جو سعودی یہ جو بانٹ رہے ہیں پارسل، یہ بہت امیر ہے، ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت دولت دیا ہے، تو یہ سب کام کرتے ہیں۔ اور یہاں میڈیا کرمی بھی آئے ہوئے ہیں، ان کو لاسٹ میں ان کا انٹرویو بھی ہوگا، اس میں میں بھی شامل ہوں۔ تو دوستو ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے، آپ کو پورا سمجھ میں آئے گا۔ اور دوستو آپ لوگ دعا کیجئے ان کے لیے اور سارے قوم کے لیے، تاکہ اللہ تعالیٰ سب کے دل میں جذبہ دے اسی طرح کا کام کرنے کے لیے، ماشاء اللہ۔ ویڈیو میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہوگی تو آپ لوگوں سے کھما چاہتا ہوں، میں پوچھ کے ہی پرمیشن لے کے ہی ویڈیو بنایا ہوں۔ اور دوستو اگر چینل پر نئے ہیں تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچے، میسیج پہنچے، اور اسی طرح کا کام ہوتا رہے۔ كل سنة تسوون احنا افطار الصايم؟ والله ولله الحمد، يمكن الحين دخلنا 33 سنة. طبعا رمضان شهر كريم، شهر عطاء، شهر جود، شهر بذل، شهر يعني حتى ولله الحمد ان الدولة تحث على مثل الضيوف، يعني ضيافة اي شخص، وهذول ضيوف لك، يعني جايينك ضيوف، فالضيوف لازم تكرمهم خاصة بهالشهر الكريم. ابو عبد الله، انت قلت لي ان قبل انك اخذتها من الوالد، ابي قصه ذي كامله. كم هو زعوم من وجبه اليوم؟ والله كل ما لنا نزيد، الى الحين وقفنا على 1500 وجبه. يعني وقفنا عليهن، لكن الناس تزود، مي الناس كل ما لا تزود. احنا نحاول اننا يعني اللي نقدر عليه بوسعنا نزينه. لكن مثل ما قلت لك، هو شهر كريم، شهر ولله الحمد جود وكرم، وهو هو المحك هالشهر ذا من بدا الشهور. فنبذل اللي نستطيع ولله الحمد. طيب بقى ابو عبد الله، انت قلت لي قبل انك اخذتها من الوالد، عطني فكرتها، يعني وش اخذت من الوالد؟ فنون اكثر من 33 سنة. ابوي ما بيده شيء، لكنه يحب الخير، كان عنده غنم، ابوي عنده غنم.
وكان يعطي الجيران مثلا يمنحهم شات ولا عنز يحلبونه لما انت بس او تقضيهم ويردهم ويعطيهم ثانيه. فحتى نسمي رعي البدل يعني من عطاياه، يعني يعطي ذولا منيحه وتقعد عندهم وتمنحونه ولما تنشف هم يردهم ويعطيهم ثانيه. فحبه للخير وبذله للخير، وكان من زمان ويقول لو معنا شيء فطرنا، لو معنا شيء عطينا اللي يمرون مع الشارع كنا في الشارع. والحمد لله الفكر صاير تمعي من قديم، فحبي والله الحمد لله الخير وبذل الخير، فهذا اللي يخليك انك يعني تقف على قدم الوساق البذل كل ما تستطيعه. خاصة والله الحمد لله من احنا اقول ببلاد امن وكرم وسعة رزق من فضل الله، فكل هذا يقول لله الحمد تحثك على هالعمل اللي تقوله وهالبذل. ما شاء الله. اخر سؤال ابو عبد الله، كم وجبه اليوم والساعه كم توزعون؟ والله احنا من اول نوزع بعد صلاه العصر، لكن الحقيقه انهم يجلسون الى اذان العصر وبعضهم ما يصلي، فهذه الحقيقه يعني ما هي طيبه. يعني احنا اول شيء الصلاه ومن الصيام، هم عاد بدلناه الى نبدا من ثنتين وثلث، ما تتم ثلاث وعشر الا هم كل واحد رايح لبيته. هذه صارت يعني نوع نقله طيبه بالحيل انهم ما نقعد الناظر احد يقول والله هذا صلى وهذا ما صلى، لهم ما لهم الى الله. لكن احنا نقدر اللي نبذله اننا نعطيهم بدري وياخذون وجبتهم بدري ويروحون، حتى انهم يعني يحطوا ببيت وياكله ياكله بسحور، يعني احنا قضينا مشروعنا وياخذه ويمشي، ما عندنا وقوف احنا ولا لا. الله يعطيكم العافيه ابو عبد الله، والله يقويكم. امين. दोस्तों वीडियो पूरा आप लोग वॉच कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।